شادی ایک تولا ہے، چار پانچ شادیاں ہیں، امی کا تندور بھی کلر کر دیا ہے اور امی کا کچن بھی کلر. آج زندگی دا تین بندے ہم جائیں گے بائک پہ، ہیں ڈگڑی میں رکھا ہے. ہائے ہائے وہ بیچاری کر لے اور میں کھانا کھا لوں. بائک کھڑی ہے ابھی ادھر، اس کو لیتے ہیں چلتے ہیں. ہم نے لگا لیا ہے ماشاءاللہ، بالکل اوکے. یہ سارا السلام علیکم جی، کیسے، امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے. میں بھی ٹھیک ہوں الحمدللہ، آپ کی دعا سے ولاگ ہمارا ہو چکا ہے. اسٹار رہنا ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر، اچھے اچھے کمنٹ منشی عمر ولاگ کو. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے شادی کی تیاریاں دھوم دھمک کے شور شرابے ہو رہے ہیں، تو جو ہے نا کلر ہو رہے ہیں ماشاءاللہ، جو ہے نا اپنے کمروں کے رنگ ہو رہے ہیں، رنگ روغن بن رہی ہیں، رنگ رلیاں بن رہی ہیں، اور ماحول کے ساتھ وی اے پی انڈسکیٹ ہو رہی ہے. اور جو ہے نا جیسے کہ آپ کو پتہ ہے فرش دھوئی رہے ہیں، اور جو ہے نا پورے گھر کی سیٹنگ ہو رہی ہے. آج جو ہے نا مہندی ہے، تو مہندی کا جو ہے نا رنگ ہم نے لگا لیا ہے ماشاءاللہ، بالکل اوکے. یہ سارا اندر بہر کلر فرش بالکل اوکے کر دیا ہے. صرف 10 منٹ بعد دکھاؤں گا آپ کو، کیونکہ ابھی نا اندر اجازت نہیں ہے اندر جانے کی. تو ہمارا جو ہے نا بہت دور سے ماموں آیا ہے صرف میں دو دلہن کے لیے فوٹو لگانے، اور گرمی اتنا ہے کہ دیکھیں مامی میری پسینہ پسینہ آئے. ہائے ہائے ابھی تک ہائے ہائے ہم بھی، میں ابھی تک کام کرتا رہا نا. یہ دیکھیں سارا ماشاءاللہ وائٹ کلر کر دیا ماشاءاللہ. یہ دیکھیں ساری دیواروں کو، کل یہ آپ کو نظر نہیں آئی تھی، آج انشاءاللہ نظر آئیں گی. یہ دیکھیں سارا کلر او تک. تو امی کا میں نے تندور بھی اور کچن بھی کلر کر دیا. تو ایک بندہ آیا ہوا ہے جو خانپور سے آیا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم جی، کیسے، امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے. میں بھی ٹھیک ہوں، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں اللہ کا شکر، طبیعت صحیح ٹھیک ہے. ماشاء اللہ پہنچ گئے ہو؟ ماشاء اللہ پہنچ گئے. اور سنا خانپور والا ٹھیک ہے؟ سلیم خانپور ٹھیک ہے؟ خانپور ماشاء اللہ ٹھیک ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، میں نے سنا ہے کہ ایسے آئے ایسے جا رہے ہو، جیسے کیا مسئلہ ہے؟ میں آیا ہوں ادھر، میں رکا ہوا ہوں اور فیملی جو ہے نا وہ پیچھے آ رہی. میں نے کہا کہ گرمی کا موسم دیکھ کے واپس جا رہے ہو، ادھر چلو بجلی ہے، ادھر چلو سیٹنگ ہے سارا کچھ، پکھیوں کی سارا کچھ. نہیں نہیں نہیں، سب آ رہے ہیں، سب آ جائیں گے انشاءاللہ. اللہ اکبر، گھبرا رہے ہیں، میں فون کر دیتا ہوں. نہیں نہیں، میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہے. آ رہے ہیں تو شادی ایک تولا ہے، چار پانچ شادیاں ہیں. بکھر جائیں گے؟ ہاں بکھر جائیں گے. میں جا رہا ہوں ادھر، میری طرف بکھر جائیں. جی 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 جی، میں جا رہا ہوں ادھر نہانے. ہاں ٹھیک ہے، گرمی ہوئی پڑی ہے. کدھر؟ بعد میں گپے لگائیں گے، ٹھنڈا موسم. واپس ادھر ہو جا، آج ادھر ہو جا، آج واپسی جاؤ گے؟ نہیں نہیں، ادھر ہی ہوں، ایک ہفتہ آپ کی پیچھے. اے ہائے، اے تو اے جو ٹوٹے کریں دا ودیں، اساں تے دا دل کدی نہیں دکھایا، اے تو اے جو ٹوٹے کریں دا ودیں. میں نے کبھی نہیں ٹوٹے کیا. ادھر ٹوٹے ہوئے پڑے ہیں، وہ میں آپ دکھا سکتا ہوں کہ کتنے ٹوٹے. تو ماشاء اللہ یہ لوگ جو ہے نا دیواروں کی، اور جو ہے نا بالکل ساری دیواریں میں نے کلر کی ہے. اور مزے کی بات بتاؤں آپ کو، بچے جو ہے نا ابھی نہا رہے ہیں، تو یہ دیکھیں یہ بھی میں نے ماشاء اللہ کلر کی ہے دیوار. یہ امی کا تندور بھی کلر کر دیا ہے، اور امی کا کچن بھی کلر کر دیا ہے، سارا کلر کر دیا ہے، وائٹ کلر کر دیا ہے، وائٹ سیمنٹ کر دیا ہے. تو یہ دیکھیں بہر بھی میں نے جو ہے نا ادھر لگا دیا ہے، اور بہر اس دیوار کو بھی ماشاء اللہ وائٹ کر دیا ہے. ٹھیک ہے نا، آج جو ہے نا بہت بڑے سرپرائز ہیں، بہت بڑے مہمان آنے والے ہیں، بہت مہمان آنے والے ہیں. مجھے امید ہے کہ ماشاء اللہ بہت مہمان آنے والے ہیں. تو مہندی بھی ہے، آپ کو پتہ ہے آج ہم جمعہ رات ہے، جمعہ رات جو ہے نا مہندی بھی ہے. تو اللہ پاک خیر کرے، ایسے خوشیاں دے، ایسے جو ہے نا ہم کو سلامت رکھے. اللہ پاک سب کو سلامت رکھے، میرے ویور دیکھنے والوں کو سب کو سلامت رکھے. ہماری طرف سے بہت بہت دعائیں ہیں. تو امی جو ہے نا ادھر جو ہے نا یہ دیکھیں چھپرے میں، پتہ نہیں اس کو کیا ہوا ہے، چھوار جو ہے نا ایک عمران جو ہے نا پانی دے رہا ہے، اور بچے کو جو ہے نا پانی پلا رہا ہے، بچے چھوٹے چھوٹے بچوں کو. امی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو، فٹ ہو؟ گرمی کیسی ہے؟ تو خود مرنے کا مار دے رہی ہے. تو آپ یہ سوچ رہے ہیں گے کہ منشی بھائی کیسے اجڑے پجڑے بدے ہو، میں نے سارا صبح نا کام کیا ہے، تو یہ دیواریں ساری کلر کی ہیں. ابھی نہایا نہیں، ابھی میں نہاتا ہوں، تیاری کرتا ہوں، پھر شہر جانا ہے، کیونکہ آج مہندی ہے، بہت سارا سامان لینا ہے. جو سامان لیں گے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اور امی اور بتاؤ. ہاں جی، سامان گننا ہے. ہاں ٹائم، گھیو بھی گننا ہے. ہاں گھی بھی لینا ہے، لینا ہے سامان، یہ کا اکٹھا کرو. ہاں تو الیکٹریشن کو پھر بلانا ہے، دونوں پنکھے خراب ہیں.
وہ دوسرا چھت والا پنکھا خراب ہو گیا, وہ اس کا اس کا بھی جو ہے نا مہمان آ رہے ہیں آج, آج بہت مہمان آ رہے ہیں, کتنی آ رہے ہیں کہ تقریباً کیا کریں گے, کوئی مسئلہ نہیں, ان کو کہتے ہیں کہ اپنی چٹائیں رضائیں لے کے آؤ, اگواڑ بہت ہے نیچے سو جانا, اتنی ہمارے پاس کھٹڑے نہیں, گرمی ہے تلے سامان دے بال کیا کریں, ظلم دی گرمی ہے, کوئی ہے حل, کوئی حل ہے آپ بتائیں, چلو پوری بستی کے ہم پوری بستی کے ہم کھٹڑے لے آئے ماشاء اللہ, ہے تو ہے کوئی حل, کوئی حل نہیں ہے نا, کوئی کدھر کھینڈ پہنچ جائیں گے, مسئلہ نہیں ہے, ٹینشن نہیں دینی, ٹھیک ہے, آج آج شام کو پہنچ جائیں گے, فنکشن کریں گے, تو صبح جو ہے نا شادی شروع ہے, کل پرسوں پھر شادی پہ دو دو دن شادی ہے نا, تو دو دن ادھر شادی میں لگائیں گے, شام پکائے نہیں تو اوپر سے سوار منگل منگل ہماری ہو جائے گی, ہے تو پھر خمیز ہار کیا پنکھا فرمان بھائی کو, نہیں نہیں منگل بدھ خمیز دو تین تین دن ہماری ہوگی نا شادی, تو یہ دیکھیں پیسے نہیں ہیں شیمپو مانگ رہی ہو, ہیں پیسے نہیں ہیں شیمپو مانگ رہی ہو, تو میرے پاس کون سے پیسے ہیں تو آپ شیمپو منگا کے دو, صابن بھی نہیں ہے شیمپو بھی نہیں ہے, لے جا رہا ہوں ابھی میں, ابھی ابھی میں سوچ رہا تھا کہ نہاؤں لیکن نہ صابن ہے نہ شیمپو ہے, کیا کرے پھر, سودے کچھ ہے کیا نہیں, جی ہاں شیمپو لے آؤ, شیمپو 50 روپے آپ کو دیا ہے نا, یہ شیمپو لے آؤ, صابن ہے ابھی لگانے کا ہے صابن, بس ابھی لگا لیں تو بس سٹی میں جاتے ہیں آپ, ہاں امی کیا پوزیشن ہے کیا کام کرنا ہے آپ, کیا لینا ہے آج, شام دی پکاؤں ہون دی پکاؤں ڈبل پکاؤں والا دیگ بھی نہ بنا, سوچن دی گل ہے, ہاں یکے اندر کا سارا پورا فیملی نال, افضل سبا فادر بھی لوگ اندر پین, احمد بلوچن دا پہ, اسلام خان اندر پہ, عائشہ شاہد اندر پہ, اندر اپنا گھر ہے وہ اپنا گھر بھی ہمیشہ, تے او بھی اندر پہن, تے ہی میں جرنا کافی لوگ اندر پہ, ٹھیک ہے نا, مامو اکرم کال لو سے, باقی پتہ نہیں الطاف انڈا پتہ کا نہیں, کال لو سن رات میں فون کیتا نہیں, ہاں الطاف انڈا بھی کال لو سن, کال لو سن, اچھا تو پھر جو ہے نا یہ شادیاں بھگتائیں گے نا, یہ جو بھگتانی ہے یہ شادی بھگتیں, اوپر سے ہماری شادی آ جائے گی, ہماری شادی بھگتا کے ہار کے اپنے واپس چل جائے گا, ایک دن کا فرق آ رہا ہے, نہیں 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 دو تین دن نہیں ہے, آپ کو کھانے پکانے کی پریشانی ہے, میں ان کو سب کو کہہ دوں گا خرچہ دیں گے, ہمارے پاس اتنا خرچہ نہیں ہے, خرچہ نہیں ہے صاحب پریشان, ہاں جی بالکل بالکل بالکل, پیسے پورے نہیں تھے سارے سامان دے, سامان کے پیسے نہیں پورے ہو رہے, میں بہت پریشان ہوں, بہت پریشان, مجھے بھی یہی ٹینشن ہے, ایک آج ہوں میرے تو بچ گئے چار دہاڑے, چار دہاڑے کتھوں آنے, ہاں جی یہی ٹینشن ہے, اگر ہمیں جو نا بہت یہی ٹینشن ہے کہ آ جائیں گا تک چار دن رہے نا, وہ جرا والا سونے دا پیسہ, وہ 20,000 روپیہ ادھر اور باقی خرچہ علیحدہ, یعنی کہ صرف کھانے کا 20,000 روپیہ چار چار دن کا ہوگا تقریباً, تو اللہ پاک خیر کرے گا, جو اللہ پاک دے دے گا تو, نہیں تو ان کو کہہ دیں گے بھائی اپنا جو ہے نا دیں, اتنی ہمارے پاس نہیں ہے, ہم بھی غریب بندے ہیں, شادی ہم نے کرنی ہے, ہمارے حالات آپ کے سامنے ہیں, یہ مسئلہ نہیں ہے, شادی ہے, ہاں تو خوشیاں تو نیتا ہمیں نا خوشی, لیکن یہ نا مسئلہ ہے نا, ایک تو وزن نہ لیں, لیا سارا سامان, ہاں بالکل اس کو بند کر دے جیسے پہلے بند کھڑا تھا, ٹھیک ہے نا, کیونکہ ابھی اس اندر جانے کی کسی کو اجازت نہیں ہے, اوکے ہاں, تو ویور آپ کو بتاتا چلوں, ایک ہمارے ساتھ پرینک یہ ہو گیا ہے کہ یہ پنکھا جو ادھر لگا ہوا تھا نا میرے کمرے میں, وہ بھی جواب دے گیا, ان کو بھی الیکٹریشین کو دکھوانا ہے بنوانا ہے, یہ ختم ہو گیا ہے خراب ہو گیا ہے, اور دوسرا پنکھا کولر پنکھا یہ والا, ان کی بھی سیٹنگ ہم نے کرنی ہے, یہ تو چلتا ہے لیکن
گھٹ بہت تھولی ہوا دیتا ہے. تو باقی جو ہے نا آگے جو جو سسٹم ہے نا آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بہت بڑے لوگ ہمارے بھی لوگ بڑے بڑے بھی لوگ آ رہے ہیں, آج شام کو پہنچ جائیں گے, تو کچھ آج آ رہے ہیں کچھ کل پہنچ جائیں گے انشاءاللہ. آپ نے دعا کرنی ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. کتنی دیر ہے؟ ہلو. جی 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 امن سر, میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کے جو فیملی ہے, آپ کی فیملی جو جی فیملی جو آ رہی ہے, ہاں جی تکڑے ہو جاؤ, فیملی آپ کی آ رہا ہے, کہہ رہا ہے خوشی منا, جشن کا انتظام ہو. جشن کا انتظام ہم نے پرسوں ترسوں سے کر لیا. نانا نانی کا مطلب فیملی جو ہمارا فیملی ہے. نانا نانی آ رہے ہیں؟ مامیاں نانا نانی آ رہے ہیں؟ سارے آ رہے ہیں. واہ جی واہ, اس لیے بتا رہا ہے. واہ جی, میں بتا رہا ہوں جس کو کا انتظام کر لو. کوئی انتظام نہیں ہے, ہر کسی کا اپنا گھر ہے ادھر. کیسے شادی والے کو گھر کھائیں گے یا اور گھر جا کے کھائیں گے؟ تمیز ہے کون کون؟ یہ افضل خان کا وہ گھر ہے نا سامنے, اور شہد والوں کا وہ گھر ہے نا سامنے, اب نہیں ہے ان کا, اب یہی گھر ہے, ادھر رہیں گے. اور جو ہے نا باقی جو ہے نا ہمارے فیملی ہے, مامو ہے, وہ تو میرے پاس رہیں گے. ہاں جی, وہ دوسرا پرزہ لگا رہا ہے. ہاں جی بالکل, افضل کا یہ گھر ہے ماشاء اللہ, وہ گھر ہیں نا ان کے قریب قریب گھر ہیں. تو یہ تو نہیں ہے کہ ماشاء اللہ جو ہے نا دیکھ شام سے بنواتا رہوں میں. ہاں جی بالکل, ہاں جی دو تین دن کے بعد آپ کی شادی ہے. ہاں جی بالکل, اگر یہ دوسری شادی نہ ہوتی نا وہ آپ کی شادی پہ آ جائے. جی جی, میں یہی کہہ رہا ہوں نا, کل ایک دن ہے جمعہ, چھان چھان ہفتہ, چھان چھان شروع ہے شادی, چھان چھان پڑھنا ہے, اتوار پڑھنا ہے, چھان چھان بھی ہے, یعنی کہ ہفتے والا دن, ہاں یعنی کہ جمعہ شروع ہے شادی, جمعہ شروع ہے شادی نا, جمعہ ہفتے ایک دلہا پڑھنائیں گے, پھر جو ہے نا اتوار جو ہے نا دو دلہے پڑھنائیں گے, تو پھر اوپر تو سوار آ جائے گا, پھر منگل پھر ہماری ہو جائے گی. ہاں بالکل, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی ٹینشن نہیں ہے. اپنا فار یو کا راستہ کلیئر کرو, سرائے کی برانڈ آدھے پہ. ہاں بالکل ٹھیک ہے. ہاں جی لگا دیا سارا کچھ, سسٹم لگا دیا. ٹھیک ہے, ابھی میں نہاتا ہوں چلتا ہوں. ابھی میں نے اپنے پہننے کے لیے کپڑے بھی نہیں دیے, جو ادھر پہنوں گا دلہنیا لینے جاؤں گا نا کپڑے, وہ میں نے کپڑے نہیں لیے. چل یار تیاری کر. ہلو, الحمد للہ بالکل تیار ہو کے آلریڈی ہو کے ہم جا رہے ہیں سٹی, ادھر سے کچھ سامان لینا ہے. تو وہ کچھ مہندی کا سامان ہوتا ہے, کچھ مٹھائی وغیرہ, کچھ جو ہے نا ایسے کچھ چیزیں ہوتی ہیں, تو وہ لیں گے. اور جو انویٹر ہمارا رکھا ہوا تھا ادھر, وہ بھی بدلی کروائیں گے. اور کچھ اور کام ہے, کپڑے بھی دینے ہیں دردی کو, وہ بھی ادھر جتوئی میں دینے ہیں, تو وہ بھی دیں گے انشاءاللہ. تو تقریباً ایک ڈیڑھ گھنٹے کا کام ہے, پھر وہاں واپس ہم گھر آ جائیں گے. تو ماشاءاللہ ادھر کھانا بنا ہوا ہے, مجھے بلایا ہے انہوں نے, تو ادھر کھانا کھاتے ہیں, کھانا کھاتے پھر نکلتے ہیں کام پہ اپنے. ٹھیک ہے, کیسے چاچو؟ چاچو یار ٹکو تو صلاح تھا کر یار, میرے کو بھوک لگی ہوئی تھی, ٹکو دی صلاح کرنا کرے سے. ہاں جی
یہ روٹی کے صلاح کر رہے ہو یا مذاق کر رہے ہو ہمارے ساتھ؟ 2500 کو گھٹ کے نہیں سنا اسا گیدی کڑنا اسا ہے کنے گدا 1100 گدا ہے میڈا چاچو بھاوے سی تسا 5000 آنجو میں کو تولا ٹھیک ہے تے کیونکہ شادی دور ہے شادی تے جہاڑا تے تسا تہاڈا حق بن تے 5000 دیو کھٹ نہ پون تو ود پون میں کوئی سامان اپنا لے جاواں ماشاءاللہ کیا بنایا ہوا ہے آنڈا اور پیاز سبزی مرچ واہ جی واہ یہ دیکھیں تر میں ابھی بار آپ کو چیک کراتا ہوں اس دیگڑی میں رکھا ہے ہائے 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 سبحان اللہ کھانے پینے کا مزہ آئے گا انشاءاللہ ادھر بیٹھتے ہیں بھائی بیوار تو جسے اللہ رکھے اسے پہنچ جائے بھوک بھی بہت لگی ہوئی تھی اور چاچی نے کھانا چھانا بنایا ہوا ہے ادھر کھا رہے تھے تو اگر وہ کہتے ہیں بندہ گھر سے بھوکا جائے نا تو آگے بھی بھوکا رہتا ہے بندہ گھر سے رجا جائے تو توڑ تک رجا جاتا ہے کیسے ہاں بیٹھتے ہیں کھانا کھاتے ہیں جس ویور نے کھانا ہے ہمارے ساتھ آگے کھا سکتا ہے صابر بھی بیٹھا ہے اور جو نا کھانا کھائیں کھا لیں بعد میں چلتے ہیں تو سلطان بھائی نا ادھر نہا رہا ہے وہ بھی تیاری کر لے اور میں کھانا کھا لوں ٹھیک ہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کھاتے ہیں جس نے کھانا جلدی جلدی آ جائے ورنہ یہ نہ کہنا کہ منشی کھا گئے ہم سب باج زندگی دا میں یار کیا کرے سا ہتھ نال زہر دے چا تک ول دعا کرے سا تو ملی انی آفی تھک ویڑ گئی فقیری تو ملی انی آفی سک میل گئی غریبی گل تمار جاڑا دل داد ہاں دڑاڑا بیا سنا ٹھیک ہے ڈاڈی طبیعت سی ٹھیک ہے موج لئی بیٹھی ماشاء اللہ روٹی پانی کھا گئی تھی میں بھی ماشاء اللہ اتو روٹی پانی کھا گئی تھی ٹھیک ہے نا ابھی میں جا رہا ہوں سٹی ہاں جی اتنے کھا دیا چاچو کے گھر اتنے ایسے سمجھو کہ آپ کے گھر بچت کرو ہاں جی نہیں نہیں بچت نہیں کرو ویسے بنی ہوئی تھی روٹی میں نے کھا لی ہے کوئی فرق تو نہیں ہے ہاں بالکل تو وہ آپ کو جو شادی کا سوٹ دیا تھا تو آپ نے مجھے دکھایا ہی بھی نہیں ہے میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ جو ہے نا اپنے سلائی کے لیے دے دینا جو جتنی سلائی بنے گی میں دے دوں گا تو آپ نے سلائی کے لیے نہیں دیا اچھا اچھا ہاں مجھے تھوڑے سے جلدی ہے لیٹ ہو رہی ہے اور گرمی بہت ہے تو میں جا رہا ہوں سٹی تو سامان کچھ لینا ہے مہندی کا جیسے آپ کو پتا ہے آج مہندی ہے نہیں اور ٹائم دکھاؤں گا نہ لے آؤ کسی اور ٹائم دکھاؤں گا تو بیوار ادھر سے کھانا میں نے کھا لیا ہے الحمدللہ شکر الحمدللہ تو میں جا رہا ہوں سٹی جلدی ہے تھوڑے سا میں نے کہا دادی سے نا گپ شپ لگا کے چلوں تو ہاں تو جو ہے نا پھر مزہ آ جائے گا ہاں جی ٹھیک ہے دادی اجازت ہاں جی جی تپاس ہے نا ایسا کہنا کہ نقطی مٹر گنا ہے سوچے سو آج تم صلاح کرے نو کہ نقطی مٹر لینے ہیں کہ تپاس لینے ہیں وہ بعد میں بتائیں گے ٹھیک ہے کیونکہ وہ جو ہے نا ہمارے ہاں ایسے لوگ ہیں نا جس کو ہاں جی جی سر ساری گال تھی توجہ ہے ٹھیک ہے میں سی تابے دار تو ماشاء اللہ ایک ہمارا بھائی ہے اپنا مجھے نام ماز نام نہیں آ رہا چلو یاد کروں گا پھر ولاگ میں آپ کو بتاؤں گا تو لمبردار بھائی دھان لیا اچھا جی ماشاء اللہ ادھر آلو کی چلائیں اور بہت بڑھیا چل یار لے آ بائک لے آ چلیں ٹھیک ہے نا تو کیا پوزیشن ہے آپ نے ادھر دینی ہے تو آپ کی ناپ ہے یا آپ ساتھ میں جاؤ گے ہمارے ساتھ جاؤں گا ناپ ہے نہیں تین بندے ہم جائیں گے بائک پہ ہیں تین بندے جائیں گے وہاں سے کھینچیں گے جی ناپ لے آویں
کون آتا ہے؟ ڈاکٹر اے فٹنگ کہہ رہے کپڑے دی ہن دی فٹنگ اے بے دی کوئی فٹنگ اے کیا ہے یار؟ ہماری بات بھی کوئی نہیں مانتا نا کوئی یار، بائک لیا یار، کیا مزاق چھکا یار، بڑا چھکا ہے تو سن میں والا بتاؤں تجھ کو سرا، بائک کھڑی ہے ابھی ادھر اس کو لیتے ہیں چلتے ہیں۔